السلام عليكم ورحمة الله. رمضان الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمدللہ آج جماعت احمدیہ جرمنی کا جلسہ سالانہ چار سال کی پابندیوں کے بعد اسی پیمانے پر منعقد ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ سب شاملین جلسہ کو جلسہ کے مقاصد کو حاصل کرنے والا بنائے اور وہ اس بات پر خوش نہ ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دوبارہ اکٹھا ہونے کا موقع دیا ہے تو ایک دوسرے کو مل لیں گے, کچھ مجلسیں لگا لیں گے اور بس نہیں, بلکہ ایک بہت بڑا مقصد جلسے کے انعقاد کا جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمیں بتایا ہے اور بڑے درد سے اس کا اظہار بھی کیا, وہ یہ ہے کہ آپ کی بیعت میں شامل ہونے والے دینی علم سیکھیں, روحانیت میں ترقی کریں, اللہ تعالیٰ سے تعلق اور محبت میں بڑھیں, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل پیروی کرنے والے ہوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تعلق ہو, دنیا کی محبت ٹھنڈی ہو اور دین مقدم ہو. آپ علیہ السلام ایک موقع پر فرماتے ہیں, تمام مخلصین داخلین سلسلہ بیعت اس عاجز پر ظاہر ہو کہ بیعت کرنے سے غرض یہ ہے کہ تا دنیا کی محبت ٹھنڈی ہو اور اپنے مولا کریم اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت غالب آ جائے. بس پہلی کوشش حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت میں آنے والوں کی یہ ہونی چاہیے کہ ہم ان مخلصین میں شامل ہونے والے ہوں جن پر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت غالب آ جائے, اور ہمارے ہر قول و فعل سے اس کا اظہار بھی ہوتا ہو. اس سال جماعت احمدیہ جرمنی میں جماعت احمدیہ کو جرمنی میں قائم ہوئے 100 سال بھی ہو گئے ہیں. جرمن جماعت کے افراد اس بات پر بڑے ایکسائٹیڈ بھی ہیں, خوش بھی ہیں کہ ہم اس سال جماعت کے قیام کے 100 سال پورا ہونے پر جلسہ کر رہے ہیں. جو یہ 100 سال کی جماعت کے قیام کا جلسہ ہے, بہت لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں. یقیناً یہ خوشی کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آج سے 100 سال پہلے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ذریعے اسلام کا خوبصورت پیغام اس ملک میں پہنچایا, بلکہ آپ کی زندگی میں بھی یہاں پیغام آ چکا تھا, اس لیے پیغام آئے ہو تو 100 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے. لیکن ساتھ ہی ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے اور سوچنا چاہیے کہ ان 100 سالوں میں ہم نے کیا حاصل کیا, ہم نے اپنے ایمانوں کی کس حد تک حفاظت کی. جب جماعت یہاں شروع ہوئی تو چند ایک لوگ تھے, پھر پاکستان کے حالات بدلے,
دنیا کے حالات بدلے تو بہت سے احمدی اس ملک میں آ کر آباد ہوئے. وہ اس لیے یہاں آئے کہ وہ احمدی تھے, اور احمدی ہونے کی وجہ سے اپنے ملک میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی تعلیم پر عمل کرنے اور کھل کر اس کا اظہار کرنے پر ان پر پابندیاں لگا دی گئی تھیں. بس جب یہاں آ کر ان کو یہ مذہبی آزادی ملی کہ وہ کھل کر اپنے دین پر عمل کر سکیں, تو پھر انہیں خاص محنت سے اپنی حالت میں وہ پاک تبدیلیاں پیدا کر کے پھر ان پر قائم رہنے کی کوشش کرنی چاہیے, جو جن کا تقاضا حضرت مسلم علیہ السلام نے اپنی جماعت سے کیا ہے. کیا وہ کوشش ہم نے کی؟ کیا ہم نے اپنی روحانی حالتوں کو بہتر کرنے کے ساتھ اپنے بچوں کو بھی دین سے جوڑے رکھنے کی خاص کوشش کی تاکہ ان مخلصین میں شامل ہو سکیں جیسے حضرت مسیح علیہ السلام چاہتے ہیں؟ اگر کی تو یہی وہ حقیقی شکرانہ ہے جو سو سال پورے ہونے پر ہم ادا کرنے والے ہوں گے, اور جس کی ایک احمدی سے توقع کی جا سکتی ہے. اگر نہیں تو صرف دنیاوی رسم و رواج کے مطابق 100 سال پورے ہونے پر خوشی بے فائدہ ہے. حضرت مسیح علیہ السلام نے متعدد جگہ اپنی بیعت میں آنے والے والوں کو اپنے اندر پاک اور انقلابی تبدیلیاں پیدا کرنے کے لیے لائحہ عمل دیا ہے, انہیں نصائح فرمائی ہیں. بس اگر ہم حقیقی طور پر ان مخلصین میں شامل ہیں جو آپ کی بیعت میں آئے, تو ہمیں پھر ہر وقت ان کی جگالی کرتے رہنا چاہیے, اور پھر اپنے کال و فیل کا اس کے ساتھ موازنہ بھی کرتے رہنا چاہیے کہ کس حد تک ہم اس مقصد کو پورا کر رہے ہیں جو حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت میں آنے کا مقصد ہے. کہیں ہم اس ترقی یافتہ دنیا میں آ کر اپنے اس مقصد کو بھول تو نہیں گئے؟ کہیں دنیا کی چکا چون نے ہمیں بیعت کے مقصد کو بھلانے والا تو نہیں بنا دیا؟ اگر بھلا دیا ہے تو یہ 100 سالہ جشن بے فائدہ ہے. ہمارے مقصد کی طرف رہنمائی کرنے والے اس وقت میں حضرت مسیح علیہ السلام کے بعض اشارات آپ کے سامنے رکھوں گا جو ہمیں ہمارے مقصد کی طرف رہنمائی کرنے والے ہیں. سب سے پہلے میں آپ علیہ السلام کو یہ ارشاد پیش کروں گا جس میں آپ نے فرمایا کہ ہماری بیعت ہم سے کیا تقاضا کرتی ہے. فرماتے ہیں, یہ مت خیال کرو کہ صرف بیعت کر لینے سے ہی خدا راضی ہو جاتا, یہ تو صرف پوست ہے, باہر کی کھال ہے, مغز تو اس کے اندر ہے. اکثر قانون قدرت یہی ہے کہ ایک چھلکا ہوتا ہے اور مغز اس کے اندر ہوتا ہے. چھلکا کوئی کام کی چیز نہیں ہے, مغز ہی لیا جاتا ہے. بعض ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں مغز رہتا ہی نہیں, اور مرغی کے ہوائی انڈوں کی طرح جن میں نہ زردی ہوتی ہے نہ سفیدی, جو کسی کام نہیں آ سکتے, اور ردی کی طرح پھینک دیے جاتے ہیں. ہاں, ایک دو منٹ تک کسی بچے کے کھیل کا ذریعہ ہو تو ہو. اسی طرح پر وہ انسان جو بیعت اور ایمان کا دعویٰ کرتا ہے, اگر وہ ان دونوں باتوں کا مغز اپنے اندر نہیں رکھتا تو اسے ڈرنا چاہیے.
کہ ایک وقت آتا ہے کہ وہ اس ہوائی انڈے کی طرح ذرا سی چوٹ سے چکنا چور ہو کر پھینک دیا جائے گا. جو پیچھے ہٹتے ہیں جماعت سے ان کا یہی حال ہے. اسی طرح فرمایا اسی طرح جو بیعت اور ایمان کا دعویٰ کرتا ہے اس کو ٹٹولنا چاہیے کہ کیا میں چھلکا ہی ہوں یا مغز. اپنا جائزہ لیتا رہنا چاہیے. جب تک مغز پیدا نہ ہو ایمان، محبت، اطاعت، بیعت، اعتقاد، مریدی، اسلام کا مدعی سچا مدعی نہیں ہے. یاد رکھو کہ یہ سچی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور مغز کے سوا چھلکے کی کچھ بھی قیمت نہیں. خوب یاد رکھو کہ معلوم نہیں موت کس وقت آ جائے، لیکن یہ یقینی امر ہے کہ مرنا ضرور ہے. پس نے دعوے پر ہرگز کفایت نہ کرو اور خوش نہ ہو جاؤ، وہ ہرگز ہرگز فائدہ رساں چیز نہیں. جب تک انسان اپنے آپ پر بہت سی موتیں وارد نہ کرے اور بہت سی تبدیلیوں اور انقلابات میں سے ہو کر نہ نکلے، وہ انسانیت کے اصل مقصد کو پا نہیں سکتا. بس بیعت کا حق ادا کرنا کوئی معمولی بات نہیں. یہ تبھی ادا ہو سکتا ہے جب ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ کے احکامات کے تابع چلنے کی کوشش کریں. دنیاوی لذات کو دور کر کے ہی انسان ایسا مقام حاصل کر سکتا ہے. دنیا میں رہ کر پھر دین کو مقدم رکھنا، یہی اصل جہاد ہے جس کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. دین کو دنیا پر مقدم کرنا کیا ہے؟ کیا دنیا کو بالکل ترک کر دینا ہے؟ اس کی وضاحت فرماتے ہوئے آپ فرماتے ہیں، میرا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ مسلمان سست ہو جائیں. اسلام کسی کو سست نہیں بناتا، اپنی تجارتوں اور ملازمتوں میں بھی مصروف ہوں، مگر میں یہ نہیں پسند کرتا کہ خدا کے لیے کوئی وقت بھی ان کا خالی نہ ہو. ہاں، تجارت کے وقت پر تجارت کریں اور اللہ تعالیٰ کے خوف و خشیت کو اس وقت بھی مد نظر رکھیں تاکہ وہ تجارت بھی ان کی عبادت کا رنگ اختیار کر لیں. نمازوں کے وقت پر نمازوں کو نہ چھوڑیں. ہر معاملہ میں کوئی ہو دین کو مقدم کریں. دنیا مقصود بذات نہ ہو، اصل مقصود دین ہو، پھر دنیا کے کام بھی دین ہی ہوں گے. صحابہ کرام کو دیکھو کہ انہوں نے مشکل سے مشکل وقت میں بھی خدا کو نہیں چھوڑا. لڑائی اور تلوار کا وقت ایسا خطرناک ہوتا ہے کہ محض اس کے تصور سے ہی انسان گھبرا اٹھتا ہے. وہ وقت جبکہ جوش اور غضب کا وقت ہوتا ہے، ایسی حالت میں بھی وہ خدا سے غافل نہیں ہوئے، نمازوں کو نہیں چھوڑا، دعاؤں سے کام لیا. اب یہ بدقسمتی ہے کہ یوں تو ہر طرح سے زور لگاتے ہیں، بڑی بڑی تقریریں کرتے ہیں، جلسے کرتے ہیں کہ مسلمان ترقی کریں گے، مگر خدا سے ایسے غافل ہوئے ہیں کہ بھول کر بھی اس کی طرف توجہ نہیں کرتے. یہ عام مسلمانوں کا حال ہے. پھر ایسی حالت میں کیا امید ہو سکتی ہے کہ ان کی کوششیں نتیجہ خیز ہوں، جبکہ وہ سب کے سب دنیا کے لیے ہی ہیں. یاد رکھو، جب تک لا الہ الا اللہ دل و جگر میں سرایت نہ کرے اور وجود کے ذرے ذرے پر اسلام کی روشنی اور حکومت نہ ہو، کبھی ترقی نہیں ہوگی. یہ لکھی ہوئی بات. اگر تم مغربی قوموں کا نمونہ پیش کرو کہ وہ ترقیاں کر رہے ہیں، ان کے لیے اور معاملہ ہے. تم کو کتاب دی گئی ہے، تم پر حجت پوری ہو چکی ہے، ان کے لیے الگ معاملہ اور مواخذے کا دن ہے. ان کا مواخذہ کیا ہوگا، کب ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ کو جواب دیں ہوں گے اور ہوگا یقیناً، لیکن
ہو سکتا ہے مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کرے نہ کرے اس دنیا میں، لیکن ہم جو دعویٰ کرتے ہیں ایمان کا پھر اگر عمل نہیں کرتے تو ہمارا معاوضہ اس دنیا سے بھی شروع ہو سکتا ہے، بس بڑے فکر کی بات ہے۔ فرمایا تم اگر کتاب اللہ کو چھوڑو گے تو تمہارے لیے اسی دنیا میں جہنم موجود ہے، ایسی حالت میں کہ تقریباً ہر شہر میں مسلمانوں کی بہتری کے لیے انجمنیں اور کانفرنسیں ہوتی ہیں، لیکن کسی ہمدرد اسلام کے منہ سے یہ نہیں نکلتا کہ قرآن کو اپنا امام بناؤ، اس پر عمل کرو۔ اگر کہتے ہیں تو بس یہی کہ انگریزی پڑھو، کالج بناؤ، بیرسٹر بنو، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ خدا پر ایمان نہیں رہا۔ حاذق طبیب بھی 10 دن کے بعد اگر دوا فائدہ نہ کرے تو اپنے علاج سے رجوع کر لیتا ہے، یہ علاج چھوڑ کے دوسرا علاج شروع کرتا ہے، یہاں ناکامی پر ناکامی ہوتی جاتی ہے اور اس سے رجوع نہیں کرتے۔ اگر خدا نہیں ہے تو اس کو چھوڑ کر بے شک ترقی کر لیں گے، لیکن جب کہ خدا ہے اور ضرور ہے پھر اس کو چھوڑ کر کبھی ترقی نہیں کر سکتے۔ اس کی بے عزتی کر کے، اس کی کتاب کی بے ادبی کر کے چاہتے ہیں کہ کامیاب ہوں اور قوم بن جاوے، کبھی نہیں ہوگا۔ غیر مسلموں کو ہم قرآن کریم جلانے کی کیوں ضرورت پیدا ہوئی؟ اس لیے کہ ہم نے عملاً قرآن کریم کی تعلیم پر عمل کرنا چھوڑ دیا، اور اسی وجہ سے ان کو ضرورت پیدا ہوئی، جسے ہم بھی گناہ گار ہیں، مسلمان گناہ گار ہیں۔ فرمایا ہماری رائے تو یہی ہے کہ جس کو آنکھیں دیکھتی ہیں ترقی کی ایک ہی راہ ہے کہ خدا کو پہچانیں اور اس پر زندہ ایمان پیدا کریں۔ اگر ہم ان باتوں کو ان دنیا پرستوں کی مجلس میں بیان کریں تو ہنسی میں اڑا دیں، مگر ہم کو رحم آتا ہے کہ افسوس یہ لوگ اس کو نہیں دیکھ سکتے جو ہم دیکھتے ہیں۔ رائے میں تو اس ایسی نظر سے دیکھ رہا ہوں کہ مسلمانوں کی تباہی ہے اگر قرآن کریم پر عمل نہیں کریں گے۔ بس مسلمان کہلا کر پھر دو عملی نہیں چل سکتی۔ مسلمانوں کی حالت کا نقشہ ہمارے لیے کافی سبق ہے۔ نام تو دین کا لیتے ہیں لیکن باتیں دنیا کی کرتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ من حیث القوم ہر جگہ مسلمانوں کی حالت خستہ ہے۔ بس یہ بہت غور کا مقام ہے، بڑے فکر کا مقام ہے۔ پھر دین کو ہر حال میں دنیا پر مقدم کرنے کے بارے میں مزید ایک جگہ آپ نے یوں فرمایا، دیکھو دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک تو وہ جو اسلام قبول کر کے دنیا کے کاروبار اور تجارتوں میں مصروف ہو جاتے ہیں، شیطان ان کے سر پر سوار ہو جاتا ہے۔ میرا یہ مطلب نہیں کہ تجارت کرنی منع ہے، پہلی وضاحت سنوائی، نہیں، صحابہ تجارتیں بھی کرتے تھے مگر دین کو دنیا پر مقدم رکھتے تھے۔ انہوں نے اسلام قبول کیا تو اسلام کے متعلق سچا علم جو یقین سے ان کے دلوں کو لبریز کر دے انہوں نے حاصل کیا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ کسی میدان میں شیطان کے حملے سے نہیں ڈگمگائے۔ بس یہ ہر احمدی کے لیے رہنمائی اصول ہے، رہنما اصول۔ کوئی امر ان کی سچائی کے اظہار سے نہیں روک سکا۔ بدانت نہیں کھانی، اپنا دین نہیں چھپانا۔ فرمایا میرا مطلب اس سے صرف یہ ہے کہ جو بالکل دنیا ہی کے بندے اور غلام ہو جاتے ہیں، گویا دنیا کے پرستار ہو جاتے ہیں، ایسے لوگوں پر شیطان اپنا غلبہ اور قابو پا لیتا ہے۔ دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو دین کی ترقی کی فکر میں ہو جاتے ہیں، یہ وہ گروہ ہوتا ہے جو حزب اللہ کہلاتا ہے اور جو شیطان اور اس کے لشکر پر فتح پاتا ہے۔ دنیاوی حزب اللہ نہیں، لڑائیاں کرنے والے، جنگیں کرنے والے، یہ اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرنے والا گروہ ہے جو حزب اللہ کہلاتا ہے، جو شیطان سے اور اس کے لشکر پر فتح پاتا ہے، جو شیطان اور اس کے لشکر پر فتح پاتا ہے۔ اور مال چونکہ تجارت سے بڑھتا ہے، اس لیے خدا تعالیٰ نے بھی طلب دین اور ترقی دین کی خواہش کو ایک تجارت ہی قرار دیا ہے۔ چنانچہ فرمایا ہے
حل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، کیا میں تمہیں ایسی تجارت سے مطلع کروں جو تمہیں دردناک عذاب سے نجات دے؟ وہ کیا ہے؟ دین کی تجارت. فرمایا سب سے عمدہ تجارت دین کی ہے جو دردناک عذاب سے نجات دیتی ہے. بس میں بھی خدا تعالیٰ کے انہی الفاظ میں تمہیں یہ کہتا ہوں کہ حل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، میں زیادہ امید ان پر کرتا ہوں جو دینی ترقی اور شوق کو کم نہیں کرتے. جو اس شوق کو کم کرتے ہیں مجھے اندیشہ ہوتا ہے کہ شیطان ان پر قابو نہ پالے. اس لیے کبھی سست نہیں ہونا چاہیے. ہر امر کو جو سمجھ میں نہ آئے پوچھنا چاہیے تاکہ معرفت میں زیادت ہو. پوچھنا حرام نہیں، بحیثیت انکار کے بھی پوچھنا چاہیے اور علمی ترقی کے بھی. اگر انکار کرنا ہے کسی بات کا تب بھی پوچھو، سوال تو کرو، جواب تو حاصل کرو، اور علمی ترقی کے لیے پوچھنا چاہیے. جو علمی ترقی چاہتا ہے اس کو چاہیے قرآن شریف کو غور سے پڑھیں، جہاں سمجھ میں نہ آئے دریافت کریں. اگر بعض معارف سمجھ نہ سکے تو دوسروں سے دریافت کر کے فائدہ پہنچائے. قرآن شریف ایک دینی سمندر ہے جس کی تہہ میں بڑے بڑے نایاب اور بے بہا گوہر موجود ہیں. بس دین کا اسم کا علم حاصل کرنے کے لیے قرآن کریم کی رہنمائی کو پکڑنا ضروری ہے، اور یہ قرآن کریم ہی صحیح رہنمائی کرے گا. اور یہی طریقہ ہے جو دین کو دنیا پر مقدم کرنے کی طرف رہنمائی کرے گا. بس ہمیں جائزہ لینا چاہیے کہ کتنے ہیں جو غور کر کے قرآن کریم کو پڑھتے ہیں، اس کی تلاوت کرتے ہیں اور پھر اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ یہ توجہ دلاتے ہوئے کہ قرآن شریف کے ہم پر بہت احسانات ہیں، اس لیے اس کو بہت غور سے اور توجہ سے پڑھنا چاہیے، فرماتے ہیں بس یاد رکھنا چاہیے کہ قرآن شریف نے پہلی کتابوں اور نبیوں پر احسان کیا، جو ان کی تعلیموں کو جو قصہ کے رنگ میں تھیں علمی رنگ میں دے دیا ہے. میں سچ سچ کہتا ہوں کہ کوئی شخص ان قصوں اور کہانیوں سے نجات نہیں پا سکتا جب تک وہ قرآن شریف کو نہ پڑھے، کیونکہ قرآن شریف ہی کی یہ شان ہے کہ وہ انہو لقول فصل وما ہوا بالحزل، یہ فیصلہ کرنے والی والا قول ہے اور فضول باتیں نہیں ہیں اس میں. وہ میزان، مہیمن، نور اور شفا اور رحمت ہے. جو لوگ قرآن شریف کو پڑھتے اور اسے قصہ سمجھتے ہیں، انہوں نے قرآن شریف کو نہیں پڑھا بلکہ اس کی بے حرمتی کی ہے. ہمارے مخالف کیوں ہماری مخالفت میں اس قدر تیز ہوئے ہیں؟ صرف اس لیے کہ ہم قرآن شریف کو، جیسا کہ خدا تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ سراسر نور، حکمت اور معرفت ہے، دکھانا چاہتے ہیں. اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ قرآن شریف کو ایک معمولی قصے سے بڑھ کر وقت نہ دیں. ہم اس کو گوارا نہیں کر سکتے. خدا تعالیٰ نے اپنے فضل سے ہم پر کھول دیا ہے کہ قرآن شریف ایک زندہ اور روشن کتاب ہے. اس لیے ہم اس کی مخالفت کی کیوں پرواہ کریں؟ غرض میں بار بار اس عمر کی طرف ان لوگوں کو جو میرے ساتھ تعلق رکھتے ہیں نصیحت کرتا ہوں کہ خدا تعالیٰ نے اس سلسلہ کو کشف حقائق کے لیے قائم کیا ہے، حقائق کے ظاہر کرنے کے لیے، بتانے کے لیے ظاہر کیا ہے، کیونکہ بدوں اس کے عملی زندگی میں کوئی روشنی اور نور پیدا نہیں ہو سکتا. اور میں چاہتا ہوں کہ عملی سچائی کے ذریعے اسلام کی خوبی دنیا پر ظاہر ہو، جیسا کہ خدا نے مجھے اس کام کے لیے مامور کیا ہے. اس لیے قرآن شریف کو کثرت سے پڑھو، مگر نیرا قصہ سمجھ کر نہیں بلکہ ایک فلسفہ سمجھ کر. بس قرآن کریم کو سمجھنا بہت ضروری ہے. بہت سے سوال اکثر احمدی کرتے ہیں، اگر وہ قرآن کریم کو غور سے پڑھیں تو وہیں ان کو ان کے جواب بھی مل جائیں گے. مختلف فنکشن میں جب قرآن کے حوالے سے بات کی جاتی ہے
تو سننے والے متاثر ہوتے ہیں. اسلام کی خوبیوں کے مترف ہوتے ہیں. بس اعتماد کے ساتھ ہر احمدی کو قرآن کریم کو استعمال کرنا چاہیے. جہاں یہ ہماری تربیت کے لیے رہنما ہے, وہاں غیروں کے اعتراضوں کے جواب دینے کے لیے بھی ایک زبردست ہتھیار ہے. دین کو دنیا پر مقدم کرنے والے کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس کا خدا تعالیٰ سے بھی تعلق پیدا ہو جائے, احکامات کا پتہ چل جائے, تو پھر ان احکام کو اپنے کو ان احکامات کو دینے والے سے بھی تعلق ہونا چاہیے, ان احکامات کے دینے والے سے تعلق ہونا چاہیے, خدا تعالیٰ سے بھی تعلق ہونا چاہیے, اور یہ تعلق عبادت سے پیدا ہوتا ہے. اور عبادت کا اسلام میں بہترین ذریعہ نماز ہے. بس ہر احمدی کو یہ جائزہ لینا چاہیے کہ اس کی نماز کی کیا حالت ہے. اگر ہماری یہ حالت درست ہو گئی اور ہمارا اللہ تعالیٰ سے اس طرح تعلق قائم ہو گیا, تو پھر ہی وہ حالت ہے جب ہمیں حقیقی خوشی ملے گی. حضرت مسیح موعود فرماتے ہیں, میرا مدد تو یہ ہے کہ جس کو بلا سے بچنا ہو وہ پوشیدہ طور پر خدا سے صلح کر لے اور اپنی ایسی تبدیلی کر لے کہ خود اسے محسوس ہوئے کہ میں وہ نہیں ہوں. خدا تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. یعنی یقین اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک خود اسے تبدیل نہ کریں جو ان کے نفسوں میں ہے, جو ان کے دلوں میں ہے. فرمایا, سچے مذہب کی جڑ خدا پر ایمان ہے, اور خدا پر ایمان چاہتا ہے کہ سچی پرہیزگاری ہو, خدا کا خوف ہو. تقوی والے کو خدا تعالیٰ کبھی ضائع نہیں کرتا. وہ آسمان سے اس کی مدد کرتا ہے, فرشتے اس کی مدد کو اترتے ہیں. اس سے بڑھ کر کیا ہوگا کہ متقی سے معجزہ ظاہر ہوتے ہیں, معجزہ ظاہر ہو جاتا ہے. اگر انسان خدا تعالیٰ کے ساتھ پوری صفائی کر لے اور ان افعال اور اعمال کو چھوڑ دے جو اس کی نارضامندی کا موجب ہیں, تو وہ سمجھ لے کہ ہر ایک کام برکت سے طے پا جائے گا. ہمارا ایمان تو آسمانی کاروائیوں ہی پر ہے. آسمان سے کام ہوں گے تو ہوں گے, اور کوئی ذریعہ نہیں. یہ سچی بات ہے کہ اگر خدا تعالیٰ کسی کا ہو جائے تو سارا جہان اپنی مخالفت سے کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا. جس کو خدا محفوظ رکھنا چاہے اس کو گزند پہنچانے والا کون ہو سکتا ہے؟ بس خدا پر بھروسہ کرنا ضروری ہے. فرمایا, بس خدا پر بھروسہ کرنا ضروری ہے, اور یہ بھروسہ ایسا ہونا چاہیے کہ ہر ایک شے سے بکلی یاس ہو. اسباب ضروری ہیں, مگر خلق اسباب بھی تو خدا تعالیٰ ہی کے ہاتھ میں ہے. وہ ہر ایک سبب کو پیدا کر سکتا ہے. اس لیے اسباب پر بھروسہ نہ کرو, اور یہ بھروسہ یوں پیدا ہوتا ہے کہ نمازوں کی پابندی کرو اور نمازوں میں دعاؤں کا التزام رکھو. ہر ایک قسم کی لغزش سے بچنا چاہیے اور ایک نئی زندگی کی بنیاد ڈالنی چاہیے. یہ یاد رکھو, عزیز بھی ایسے دوست نہیں ہوتے جیسے خدا عزیز ہوتا ہے. وہ راضی ہو تو کل جہان راضی ہو جاتا ہے. اگر وہ کسی پر رضامندی ظاہر کرے تو الٹے اسباب کو سیدھا کر دیتا ہے, بگڑے کام بھی بن جاتے ہیں, مضر کو مفید بنا دیتا ہے. یہی تو اس کی خدائی ہے. ہاں, یہ بات بھی یاد رکھنے کے قابل ہے کہ جس کے لیے دعا کی جاتی ہے اس کو ضروری ہے کہ خود اپنی صلاحیت میں مشغول رہے. دعا کے لیے کہتے ہیں تو دعا کے ساتھ ساتھ اپنی صلاحیت میں خود بھی اپنی اصلاح کرنے میں خود بھی مشغول ہونا پڑے گا. اگر وہ کسی اور پہلو سے خدا کو ناراض کر دیتا ہے تو دعا کے اثر کو روکنے والا ٹھہرتا ہے. مسنون طریق پر اسباب سے مدد لینا گناہ نہیں ہے, مگر مقدم خدا کو رکھے
اور ایسے اسباب اختیار نہ کرے جو خدا تعالیٰ کی ناراضی کا موجب ہوں۔ نماز میں لذت نہ آنے کی وجہ اور اس کا علاج بیان فرماتے ہوئے انہوں نے فرمایا، غرض میں دیکھتا ہوں کہ لوگ نمازوں میں غافل اور سست اس لیے ہوتے ہیں، ان کو اس لذت اور سرور سے اطلاع نہیں جو اللہ تعالیٰ نے نماز کے اندر رکھا ہے، اور بڑی بھاری وجہ اس کی یہی ہے۔ پھر شہروں اور گاؤں میں تو اور بھی سستی اور غفلت ہوتی ہے، 150واں حصہ بھی تو پوری مستعدی اور سچی محبت سے اپنے مولا حقیقی کے حضور سر نہیں جھکاتا۔ پھر سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ کیوں ان کو اس لذت کی اطلاع نہیں، اور نہ کبھی انہوں نے اس مزے کو چکھا، اور مذاہب میں ایسے احکام نہیں ہیں، اور مذاہب میں ایسے احکام نہیں ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے کاموں میں مبتلا ہوتے ہیں اور مؤذن اذان دے دیتا ہے، پھر وہ سننا بھی نہیں چاہتے، گویا ان کے دل دکھتے ہیں کہ اذان ہو گئی، نماز کے لیے جانا پڑے گا۔ یہ لوگ بہت ہی قابل رحم، بعض لوگ یہاں بھی ایسے ہیں کہ ان کی دکانیں دیکھو تو مسجدوں کے نیچے ہیں، مگر کبھی جا کر کھڑے بھی نہیں ہوتے۔ بس میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا تعالیٰ سے نہایت سوز اور ایک جوش کے ساتھ یہ دعا مانگنی چاہیے کہ جس طرح پھلوں اور اشیاء کی طرح طرح کی لذتیں عطا کی ہیں، نماز اور عبادت کا بھی ایک بار مزہ چکھا دے۔ کھایا ہوا یاد رہتا ہے۔ دیکھو، اگر کوئی شخص کسی خوبصورت کو ایک سرور کے ساتھ دیکھتا ہے تو اسے خوب یاد رہتا ہے، اور پھر اگر کسی بدشکل اور مکروہ حید کو دیکھتا ہے تو اس کی ساری حالت بعد اعتبار اس کے مجسم ہو کر سامنے آ جاتی ہے۔ ہاں، اگر کوئی تعلق نہ ہو تو کچھ یاد نہیں رہتا۔ اسی طرح بے نمازوں کے نزدیک نماز ایک تاوان ہے کہ ناحق صبح اٹھ کر سردی میں وضو کر کے خواب راحت چھوڑ کر اور کئی قسم کی آسائشوں کو کھو کر پڑھنی پڑتی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ اسے بیزاری ہے اور وہ اس کو سمجھ نہیں سکتا۔ اس لذت اور راحت سے جو نماز میں ہے اس کو اطلاع نہیں ہے، پھر وہ نماز میں لذت کیوں کر حاصل ہو؟ میں دیکھتا ہوں کہ ایک شرابی اور نشے باز انسان کو جب سرور نہیں آتا تو وہ پے در پے پیالے پیتا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کو ایک قسم کا نشہ آ جاتا ہے۔ وہ دانشمند اور بزرگ انسان اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، اور وہ یہ کہ نماز پر دوام کرے، باقاعدگی سے پڑھے اور پڑھتا جاوے، یہاں تک کہ اس کو سرور آ جاوے۔ اور جیسے شرابی کے ذہن میں ایک لذت ہوتی ہے جس کا حاصل کرنا اس کا مقصود بالذات ہوتا ہے، اسی طرح سے ذہن میں اور ساری طاقتوں کا رجحان نماز میں اسی سرور کا حاصل کرنا ہو، اور پھر ایک خلوص اور جوش کے ساتھ کم از کم نشے باز کے اضطراب اور قلق و کرب کی مانند ہی ایک دعا پیدا ہو کہ وہ لذت حاصل ہو، تو میں کہتا ہوں اور سچ کہتا ہوں کہ یقیناً وہ لذت حاصل ہو جاوے گی۔ پھر نماز پڑھتے وقت اس مفاد کا حاصل کرنا ہی ملحوظ ہو جو اس سے ہوتے ہیں، اور احسان پیش نظر ہو۔ ان الحسنات یذبن السیئات، نیکیاں بدیوں کو زائل کر دیتی ہیں۔ بس ان حسنات کو اور لذات کو دل میں رکھ کر دعا کرے کہ وہ نماز جو کہ صدیقوں اور محسنوں کی ہے وہ نصیب کرے۔ یہ جو فرمایا ہے ان الحسنات یذبن السیئات، یعنی نیکیاں یا نماز بدیوں کو دور کرتی ہے، یا دوسرے مقام پر فرمایا ہے کہ نماز فواحش اور برائیوں سے بچاتی ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ بعض لوگ باوجود نماز پڑھنے کے پھر بدیاں کرتے ہیں۔ اس کا جواب یہ ہے کہ وہ نمازیں پڑھتے ہیں مگر نہ روح اور نہ راستی کے ساتھ، وہ صرف رسم اور عادت کے طور پر وہ ٹکرے مارتے ہیں۔ ان کی روح مردہ ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کا نام حسنات نہیں رکھا، اور یہاں جو حسنات کا لفظ رکھا، الصلات کا لفظ نہیں رکھا، باوجود ہے کہ معنی وہی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تا نماز کی خوبی اور حسن و جمال کی طرف اشارہ کرے کہ وہ نماز بدیوں کو دور کرتی ہے جو اپنے اندر ایک سچائی کی روح رکھتی ہے، اور فیض کے تاثیر اس میں موجود ہیں۔ وہ نماز یقیناً برائیوں کو دور کرتی ہے۔ نماز نشست و برخاست کا نام نہیں ہے، نماز کا مقصد
اور روح وہ دعا ہے، وہ ایک لذت اور سرور اپنے اندر رکھتی ہے۔ بس ہمیں اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے، کیا ہم نمازوں میں سرور حاصل کرتے ہیں؟ کیا ہم مکمل بھروسہ صرف اسباب پر تو نہیں رکھتے؟ اگر ہم نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں تو ہم بیعت کا حق ادا کرنے والے ہیں، اپنے مقصد کو پورا کرنے والے ہیں، ورنہ قابل فکر حالت ہے۔ پھر علم و معرفت میں ترقی اور شیطان کے حملے سے بچنے کے بارے میں توجہ دلاتے ہوئے، اور یہ کہ مرشد اور مرید کے تعلقات کیسے ہونے چاہیے، فرماتے ہیں مرشد اور مرید کے تعلقات استاد اور شاگرد کی مثال سے سمجھ لینے چاہیے۔ جیسے شاگرد استاد سے فائدہ اٹھاتا ہے، اسی طرح مرید اپنے مرشد سے۔ لیکن شاگرد اگر استاد سے تعلق تو رکھے مگر اپنی تعلیم میں قدم آگے نہ بڑھائے تو فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ یہی حال مرید کا ہے۔ بس اس سلسلے میں تعلق پیدا کر کے اپنی معرفت اور علم کو بڑھانا چاہیے۔ طالب حق کو ایک مقام پر پہنچ کر ہرگز ٹھہرنا نہیں چاہیے، ورنہ شیطان لعین اور طرف لگا دے گا، اور جیسے بند پانی میں عفونت پیدا ہو جاتی ہے، کھڑے پانی میں سڑان پیدا ہو جاتی ہے، کیڑے اس میں پیدا ہو جاتے ہیں، کئی بیماریوں کی وجہ بن جاتا ہے۔ اسی طرح انسان کی حالت ہوتی ہے جو ایک جگہ ٹھہر گیا۔ بس ہمارے قدم آگے بڑھتے چلے جانے چاہیے۔ فرمایا اسی طرح اگر مومن اپنی ترقیات کے لیے صحیح نہ کرے تو وہ گر جاتا ہے۔ بس سعادت مند کا فرض ہے وہ طلب دین میں لگا رہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی انسان کامل دنیا میں نہیں گزرا، لیکن آپ کو بھی رب زدنی علما کی دعا کی تعلیم ہوئی تھی۔ پھر اور کون ہے جو اپنی معرفت اور علم پر کامل بھروسہ کر کے ٹھہر جاوے اور آئندہ ترقی کی ضرورت نہ سمجھے؟ جوں جوں انسان اپنے علم اور معرفت میں ترقی کرے گا، اسے معلوم ہوتا جاوے گا کہ ابھی بہت سی باتیں حل طلب باقی ہیں۔ بعض امور کو ابتدائی نگاہ میں اس بچے کی طرح جو اخلیدس کے اشکال کو محض بہودہ سمجھتا ہے، یعنی جیومیٹری کی شکلیں ہیں یا جو ڈائیگرام مختلف بنائے جاتے ہیں سائنسدانوں کی طرف سے، بچہ ان کو لکیریں سمجھتا ہے، وہ سمجھتا ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ ایسے لوگ ایسے ہی ہیں جو بچے کی طرح ہیں، ان چیزوں کو بالکل بےہودہ سمجھتے ہیں۔ فرمایا لیکن آخر وہی امور صداقت کی صورت میں ان کی نظر آئے، جب بڑے ہوئے عقل آئی تو پتہ لگا یہ تو اس میں تو بڑی کام کی باتیں ہیں۔ اس لیے کس قدر ضروری ہے کہ اپنی حیثیت کو بدلنے کے ساتھ ہی علم کو بڑھانے کے لیے ہر بات کی تکمیل کی جاوے۔ تم نے بہت ہی بیہودہ باتوں کو چھوڑ کر اس سلسلے کو قبول کیا ہے۔ فرمایا بہت سی بیہودہ باتوں کو چھوڑ کر اس سلسلے کو قبول کیا ہے۔ اگر تم اس کی بابت پورا علم اور بصیرت حاصل نہیں کرو گے تو اس سے تمہیں کیا فائدہ ہوگا؟ تمہارے یقین اور معرفت میں قوت کیوں کر پیدا ہوگی؟ ذرا ذرا سی بات پر شکوک اور شبہات پیدا ہوں گے اور آخر قدم ڈگمگا جانے کا خطرہ ہے۔ بس بعض لوگ جن کے ایمان ڈگمگاتے ہیں اس لیے کہ وہ علم میں ترقی نہیں کرتے یا اپنی من گھڑت تشریح اور توجیہ کرتے ہیں، حضرت مسیح علیہ السلام کی کتب کا مطالعہ نہیں کرتے۔ اگر ہم دینی علم کی طرف توجہ دیں تو خدا تعالیٰ کی ہستی پر ایمان میں بھی ہم ترقی کریں گے، اور اسلام اور احمدی کی سچائی پر بھی ایمان میں ہم بڑھنے والے ہوں گے، اپنے بچوں کے ایمان کی بھی حفاظت کرنے والے ہوں گے۔ پر اس طرف بھی بہت توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اگر میری بیعت کی ہے تو مجھے حکم اور عدل تسلیم کرو، اس بات پر یقین رکھو کہ جو بات میں کہوں گا خدا تعالیٰ اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے مطابق کہوں گا، اللہ تعالیٰ کی خاص رہنمائی سے کہوں گا۔ بس آپ نے فرمایا کہ اپنے ایمان کی یہ حالت پیدا کرو کہ حکم اور عدل کے فیصلوں کو عزت کی نگاہ سے دیکھو۔ فرمایا کہ جو شخص ایمان لاتا ہے
اسے اپنے ایمان سے یقین اور عرفان تک ترقی کرنی چاہیے، نہ یہ کہ وہ پھر زن میں گرفتار ہو۔ یاد رکھو، زن مفید نہیں ہو سکتا، بزنیاں پیدا ہوتی ہیں۔ خدا تعالیٰ خود فرماتا ہے، ان الظنّ لا یغنی من الحق شیء، یقیناً زن حق سے بے نیاز نہیں کر سکتا۔ حق بہرحال حق ہے، بزنیاں پیدا کرنے سے حق چھپ نہیں سکتا۔ یقین ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو بامراد کر سکتی ہے۔ فرمایا، یقین کے بغیر کچھ نہیں ہوتا۔ اگر انسان ہر بات پر بزنی کرنے لگے تو شاید ایک دم بھی دنیا میں نہ گزار سکے۔ ہر دنیاوی باتوں میں بزنی کرنے لگے تو وہیں سے دیکھ لو مثال، وہ پانی نہ پی سکے کہ شاید اس میں زہر ملا ہو، بازار کی چیزیں نہ کھا سکے کہ ان میں ہلاک کرنے والی کوئی شے ہو، پھر کس طرح وہ رہ سکتا ہے؟ یہ ایک موٹی مثال ہے۔ جن کو وہم کی بیماری ہوتی ہے وہ تو اپنی زندگی جیرن کر لیتے ہیں اس طرح سوچ سوچ کے۔ روحانی امور میں بھی یہی چیز دیکھنی چاہیے کہ ایسی بزنیاں پیدا نہ ہوں۔ فرمایا، اسی طرح پر انسان روحانی امور میں اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ اب تم خود ہی یہ سوچ لو اور اپنے دلوں میں فیصلہ کر لو کہ کیا تم نے میرے ہاتھ پر جو بیعت کی ہے اور مجھے مسیح موعود حکم عدل مانا ہے، تو اس ماننے کے بعد میرے کسی فیصلے یا فعل پر اگر دل میں کوئی قدورت یا رنج آتا ہے تو اپنے ایمان کی فکر کرو، وہ ایمان جو خدشات اور توہمات سے بھرا ہوا ہے۔ کوئی نیک نتیجہ پیدا کرنے والا نہیں ہوگا، لیکن اگر تم نے سچے دل سے تسلیم کر لیا ہے کہ مسیح موعود واقعی حکم ہے، تو پھر اس کے حکم اور فعل کے سامنے اپنے ہتھیار ڈال دو اور اس کے فیصلوں کو عزت کی نگاہ سے دیکھو، تا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک باتوں کی عزت اور عظمت کرنے والے ٹھہرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کافی ہے، وہ تسلی دیتے ہیں کہ وہ تمہارا امام ہوگا، وہ حکم عدل ہوگا۔ اگر اس پر تسلی نہیں ہوتی تو پھر کب ہوگی؟ یہ طریق ہرگز اچھا نہیں اور مبارک نہیں ہو سکتا کہ ایمان بھی ہو اور دل کے بعض گوشوں میں بدزنیاں بھی ہوں۔ میں اگر صادق نہیں ہوں تو پھر جاؤ اور صادق تلاش کرو، اور یقیناً سمجھو کہ اس وقت اور صادق نہیں مل سکتا۔ پھر اگر دوسرا کوئی صادق نہ ملے اور نہیں ملے گا، تو پھر میں اتنا حق مانگتا ہوں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو دیا ہے۔ جن لوگوں نے میرا انکار کیا ہے اور جو مجھ سے پر اعتراض کرتے ہیں، انہوں نے مجھے شناخت نہیں کیا۔ کیا اور جس نے مجھے تسلیم کیا اور پھر اعتراض رکھتا ہے، نہیں مجھے شناخت نہیں کیا اور جس نے مجھے تسلیم کیا اور پھر اعتراض رکھتا ہے، وہ اور بھی بدقسمت ہے کہ دیکھ کر اندھا ہوا۔ اصل بات یہ ہے کہ معاصرت بھی رتبے کو گٹا دیتی ہے۔ اس لیے حضرت مسیح کہتے ہیں کہ نبی بے عزت نہیں ہوتا مگر اپنے وطن میں۔ اس سے معلوم ہو سکتا ہے کہ ان کو اہل وطن سے کیا کیا تکلیفیں اور صدمے اٹھانے پڑے تھے، اور یہ انبیاء علیہ السلام کے ساتھ ایک سنت چلی آتی ہے۔ ہم اس سے الگ کیوں کر ہو سکتے ہیں؟ نبیوں کی مخالفت ہوتی ہے، اگر ہمارے سے ہو رہی ہے تو یہ تو ایسی بات نہیں۔ اس لیے ہم کو جو کچھ اپنے مخالفوں سے سننا پڑا، یہ اسی سنت کے موافق ہے کہ ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، کہ کوئی رسول ان کے پاس نہیں آتا مگر وہ اس سے تمسخر کرتے ہیں۔ افسوس، اگر یہ لوگ صاف نیت سے میرے پاس آتے تو میں ان کو وہ دکھاتا جو خدا نے مجھے دیا ہے، وہ خدا خود ان پر اپنا فضل کرتا اور انہیں سمجھا دیتا، مگر انہوں نے بخل اور حسد سے کام لیا۔ اب میں ان کو کس طرح سمجھاؤں؟ اب بھی یہ لوگ 130 سال 132 سال ہونے لگے، نشانات دیکھ کے بھی سبق حاصل نہیں کرتے۔ جب فرمایا، جب انسان سچے دل سے حق طلبی کے لیے آتا ہے تو سب فیصلے ہو جاتے ہیں، لیکن جب بدگوئی اور شرارت مقصود ہو تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ فرماتے ہیں کہ حجج الکرامہ میں ابن عربی کے حوالے سے لکھا ہے کہ مسیح ماؤ جب آئے گا تو اسے مفتری اور جاہل ٹھہرایا جائے گا، یہاں تک بھی کہا جائے گا کہ وہ دین کو تغیر کرتا ہے۔ اس وقت ایسا ہی ہو رہا ہے۔ اس قسم کے الزام مجھے دیے جاتے ہیں
ان شبہات سے انسان تب نجات پا سکتا ہے جب وہ اپنے اجتہاد کی کتاب ڈھانپ لے اور اس کے بجائے وہ یہ فکر کرے کہ کیا یہ سچا ہے یا نہیں۔ بعض امور بے شک سمجھ سے بالا تر ہوتے ہیں، لیکن جو لوگ پیغمبروں پر ایمان لاتے ہیں وہ حسن ظن اور صبر اور استقلال سے ایک وقت کا انتظار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان پر اصل حقیقت کو کھول دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت صحابہ سوال نہ کرتے تھے بلکہ منتظر رہتے تھے کہ کوئی آ کر سوال کرے تو فائدہ اٹھاتے تھے، ورنہ خود خاموش سر تسلیم خم کیے ہوئے بیٹھے رہتے تھے اور جرأت سوال کرنے کی نہ کرتے تھے۔ میرے نزدیک اصل اور اسلم طریق یہی ہے کہ ادب کرے جو شخص آداب النبی کو نہیں سمجھتا اور ان کو اختیار نہیں کرتا، اندیشہ ہوتا ہے کہ وہ ہلاک نہ کیا جائے۔ یہ آپ اپنے زمانے کی باتیں کر رہے ہیں جب آپ کی مجلس میں بیٹھتے تھے، آج آپ کی کتابوں کو دیکھ کے بھی، پڑھ کے بھی اور دلائل سن کے بھی اس قسم کی باتیں ہی لوگ کرتے ہیں۔ فرمایا یہ شخص آداب النبی کو نہیں سمجھتے اور یہی اندیشہ ہے کہ وہ ہلاک نہ ہو جائیں۔ بس مسلمان تو اپنی بدقسمتی کی وجہ سے یہ پیغام سننے اور سمجھنے میں بڑی ہی لوجت کرتے ہیں اور ان کی حالت زار بھی ان کو اس طرح متوجہ نہیں کرتی کہ دیکھیں کہ کیا وجہ ہے ہماری یہ جو حالت ہوئی ہے، من حیث القوم ہم کیا بن رہے ہیں، زمانہ بھی ہے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیاں بھی ہیں، پوری ہو رہی ہیں، تو کم از کم آنے والے موعود کو تلاش تو کریں۔ آپ نے فرمایا اگر میں نہیں تو کوئی اور، لیکن نو میں اور کوئی نہیں ملے گا، لیکن دنیا میں پڑھ کر سب بھول رہے ہیں۔ لیکن ہمارا کام پھر بھی یہ ہے کہ ان کو بچانے کی کوشش کریں اور مسیح موت کا پیغام ہر ایک تک پہنچائیں، اور صرف مسلمانوں میں ہی نہیں بلکہ ہر فرد تک، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے یا لا مذہب ہے، یہ پیغام پہنچائیں۔ ابھی تو بہت کام ہمارا کرنے والا ہے۔ جرمنی میں جماعت کو 100 سال پورے ہونے پر بھی ہم جرمنوں تک اسلام کا پیغام نہیں پہنچا سکے، بس اس لحاظ سے بھی جائزے لینے کی ضرورت ہے۔ اسلام کا پیغام پہنچانے اور تبلیغ کی طرف توجہ دلاتے ہوئے آپ فرماتے ہیں اس وقت ہمارے دو بڑے ضروری کام ہیں، ایک یہ کہ عرب میں اشاعت ہو، دوسرے یورپ پر اتمام حجت کریں۔ عرب پر اس لیے کہ اندرونی طور پر وہ حق رکھتے ہیں، ایک بہت بڑا حصہ ایسا ہوگا کہ ان کو معلوم بھی نہ ہوگا کہ خدا نے کوئی سلسلہ قائم کیا ہے۔ آج بھی یہ حقیقت ہے، ہر عرب تک ہمارا پیغام نہیں پہنچا باوجود کہ مختلف کوششیں بہت بڑھ چکی ہیں پہلے زمانے کے لحاظ سے۔ اگر پہنچا ہے تو مخالفین کے ذریعے سے، جنہوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کے نام کی استہزاء کر کے قادیانی کے نام سے ہمیں پکار کر ہمیں دنیا میں یا اپنے لوگوں میں متعارف کرایا ہے، اور ہر جھوٹ اور من گھڑت کہانی حضرت مسیح علیہ السلام کے بارے میں لوگوں کو بتائی ہے، ایک طرف کا پیغام ان کو پہنچا ہے۔ اگر تعارف ہے تو مخالفین کے ذریعے سے، لیکن ہمارے ذریعے سے تعارف اچھی طرح نہیں ہوا ابھی۔ بہرحال فرمایا یہ ہمارا فرض ہے کہ ان کو پہنچائیں، اور اگر نہ پہنچائیں تو معصیت ہوگی۔ ایسا ہی یورپ والے حق رکھتے ہیں کہ ان کی غلطیاں ظاہر کی جاویں، کہ وہ ایک بندے کو خدا بنا کر خدا سے دور جا پڑے ہیں۔ یورپ کا تو یہ حال ہو گیا ہے کہ واقعی اخلدہ الی الارض، یعنی وہ زمین کی طرف جھک گئے ہیں، سوائے دنیا داری کے، اور عموماً عام طور پہ لوگوں میں کسی چیز کی پرواہ نہیں۔ ہمارے بعض لوگ اور نوجوان ان کی اس ترقی سے متاثر ہو جاتے ہیں بجائے اس کے کہ انہیں بتائیں کہ تم جس طرف جا رہے ہو یہ صرف تباہی اور کچھ نہیں ہے۔ متاثر ہونے کی ضرورت نہیں، ہمیں تبلیغ کرنی چاہیے۔ فرمایا طرح طرح کی ایجادیں صنعتیں ہوتی رہتی ہیں مغربی ممالک میں، ترقی یافتہ ملکوں میں، اس سے تعجب مت کرو کہ یورپ عرضی علوم و فنون میں ترقی کر رہا ہے، امپریس نہ ہو جاؤ کہ یہ ترقی ہو رہی ہے۔ یہ قاعدہ کی بات ہے، جب آسمانی علوم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں
تو پھر زمین ہی کی باتیں سوجا کرتی ہیں. یہ کبھی ثابت نہیں ہوا کہ نبی بھی قلم بنایا کرتے تھے, پرزے بنایا کرتے تھے, یا ان کی ساری کوششیں اور ہمتیں عرضی ایجادات کی ہوتی تھیں. بس یہ بات ہے جو ہم میں سے ہر ایک کے ذہن میں گڑ جانی چاہیے کہ ہم نے دنیا کمانے کے لیے احمدیت قبول نہیں کی, بلکہ خدا تعالیٰ سے زندہ تعلق پیدا کرنے کے لیے احمدیت قبول کی ہے, اور یہ پیغام ہم نے دنیا والوں کو پہنچانا بھی ہے. یہی چیز ہے جو ہماری دنیا و آخرت سنوارنے والی ہوگی. آپ اپنے آنے کی غرض بیان کرتے, غرض اور مقصد بیان کرتے فرماتے ہیں, میرے آنے کی اصل غرض اور مقصد یہی ہے کہ توحید, اخلاق اور روحانیت کو پھیلاؤں. توحید سے مراد یہ ہے کہ خدا تعالیٰ ہی کو اپنا مطلوب, مقصود اور محبوب اور مطاع یقین کر لیا جاوے. موٹی موٹی بات پر, موٹی موٹی بت پرستی اور شرک سے لے کر اسباب پرستی کے شرک اور باریک شرک اپنے نفس, باریک شرک اپنے نفس کو بھی کچھ نہ سمجھ لینے تک دور کر دے. ہر بات میں اپنے نفس کا بھی شرک شامل نہ ہو, کسی باریک چیز کا بھی شرک شامل نہ ہو. یہ توحید ہے جس میں دنیا گرفتار ہو گئی ہے آج کل, اس سے بچنا ہے. اور اخلاق سے مراد یہ ہے کہ جس قدر قوا انسان لے کر آیا ہے اس کو اپنے محل اور موقع پر خرچ کیا جاوے. یہ نہیں کہ بعض کو بالکل بیکار چھوڑ دیا جاوے اور بعض پر بہت زور دیا جاوے. مثلاً اگر کوئی ہاتھ کو بالکل کاٹ دے تو کیا اس سے کوئی خوبی پیدا ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں. بلکہ سچے اور کامل اخلاق یہی ہیں کہ جو قوتیں اللہ تعالیٰ نے دے رکھی ہیں ان کو اپنے محل پر ایسے خرچ طور سے خرچ کیا جاوے کہ جس میں افراد اور تفرید پیدا نہ ہو. افراد یہ ہے کہ مثلاً جس کو قوت شامہ میں افراد ہو تو حدت الحس کی مرض ہو جاوے گی. یعنی سونگھنے کی اگر حس تیز ہو جائے اس انسان کی تو ایک مشکل کھڑی ہو جاتی ہے انسان کے لیے. بعض لوگوں کو خوشبو کی حس تیز ہو جاتی ہے, اس کی وجہ سے ان کی تکلیف شروع ہو جاتی ہے, سر درد شروع ہو جاتا ہے. بعض اور طرح اس طرح دوسری خوشبوئیں ہیں ان کی وجہ سے بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں. تو یہی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اعتدال میں رکھے اور ہر مرض سے بچائے, روحانی مرض سے بھی. فرمایا تفرید یہ ہے, افراد تو حدت الحس کی مرض ہو جاوے گی اور پھر اس سے اور امراض شدیدہ پیدا ہو جاتے ہیں, بیماریاں بڑھتی ہیں. تفرید یہ ہے کہ اس کی حس بالکل مفقود ہو جاتی ہے, اور اعتدال یہ ہے کہ دونوں اپنے اپنے محل اور مقام پر رہیں. اور یہی وہ درجہ اور مقام ہے جہاں اخلاق کہلاتے ہیں, اور اسی کو میں قائم کرنے آیا ہوں. درمیانہ رستہ اختیار کرنا چاہیے اور اعلیٰ اخلاق جو ان کا اسلام میں حکم ہے ان کو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. فرمایا روحانیت سے مراد وہ آثار و علامات ہیں جو خدا تعالیٰ کے ساتھ سچا تعلق پیدا ہونے پر مترتب ہوتے ہیں, اور یہ کیفیتیں ہیں جب تک پیدا نہ ہوں انسان سمجھ نہیں سکتا, مگر اصل غرض یہی ہیں. بس یہ وہ باتیں ہیں جو ہمیں ایک ایسا انسان بناتی ہیں جو حقیقی مومن ہے. بس یہ جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم اس معیار پر ہیں کہ ہمارا مقصود و مطلوب اور سب سے زیادہ محبوب خدا تعالیٰ کی ذات ہو. اگر یہ نہیں تو ہم ابھی اپنے ایمان کے کمزور درجے پر ہیں. بس جائزے لینے کی ضرورت ہے. خدا تعالیٰ کے مقابلہ پر ہماری ہر دنیاوی خواہش بے حقیقت ہے کہ نہیں, اس کی ضرورت ہے. اگر یہ ہوگا تو تبھی ہم مسجدوں کے بھی تب حق ادا کرنے والے ہوں گے. اسی طرح جب ہم مسجدیں بنا رہے ہیں تو ان کو آباد کرنے کی بھی ایک فکر ہونی چاہیے. بس ہر احمدی کو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ توحید کا کس حد تک اس کے دل میں زور ہے, شوق ہے, جذبہ ہے. اسی طرح اعلیٰ اخلاق کا اظہار ہے تو ہر احمدی سے ہونا چاہیے. یہ اعلیٰ اخلاق ہیں جو ہمارا پیغام پہنچانے میں بڑا اہم کردار ادا کر سکتے ہیں, اور ہم حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت کا حق ادا کر سکتے ہیں. مختلف مساجد کے افتتاح میں جب میں جاؤں تو جو احمدیوں کے واقف لوگ
ہیں وہ اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ احمدیوں کے اخلاق اچھے ہیں، لیکن ایک کمی میں نے دیکھی ہے، یہ اچھے اخلاق دکھا کر پھر اسلام اور احمدیت کا تعارف صحیح طور پر نہیں کرایا جاتا۔ اگر یہ تعارف کروایا جائے تو پھر ہی ہم، جیسا کہ حضرت مسیح نے فرمایا، احمدیت اور اسلام کا صحیح پیغام یورپ کے لوگوں تک، اس ملک کے لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ اسی طرح اعلیٰ اخلاق کا اظہار آپس کے تعلقات میں بھی ہونا چاہیے، صرف یہ نہیں کہ غیروں کے لیے، ان کو تو اعلیٰ اخلاق دکھا دیے اور گھر میں اور اپنے معاشرے میں ایک فساد برپا ہو۔ بس یہ باتیں ہیں جن کو ہمیں اخلاق کے حوالے سے اپنے سامنے رکھنا چاہیے۔ یہی اعلیٰ اخلاق ہیں جن کے پیدا کرنے کے لیے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامی میں آئے تھے، اور پھر فرمایا کہ روحانیت کے معیار کا نتیجہ تب مترتب ہوتا ہے، تب ظاہر ہوتا ہے، تب اس کا پتہ چلے گا کہ روحانیت پیدا ہوئی ہے جب حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی کے اعلیٰ معیار قائم ہوں گے، اپنوں اور غیروں کو ایک حسن ہمارے اندر نظر آ رہا ہوگا، ہمارے بچے ہمارے سے سبق لینے والے ہوں گے، تبھی ہم کہہ سکیں گے کہ ہم یہ معیار حاصل کرنے والے ہیں۔ امیر صاحب جرمنی نے گزشتہ دنوں مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ ہمارا اگلی صدی کا ٹارگٹ کیا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جن چند باتوں کا میں نے ذکر کیا ہے، ساری باتیں نہیں ہیں، چند باتیں ہیں جن کی طرف حضرت مسیح علیہ السلام نے ہمیں توجہ دلائی ہے، کیا یہ ہم نے اس گزری ہوئی صدی میں حاصل کر لی ہے؟ کیا ہمارا خدا تعالیٰ سے پختہ تعلق پیدا ہو گیا ہے؟ کیا ہماری نمازوں کے اعلیٰ معیار قائم ہو گئے ہیں؟ کیا ہم نماز کے اوقات میں دنیاوی کاموں کو چھوڑ کر نماز کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں، یا صرف مسجدیں بنانے پر ہی زور ہے؟ کیا ہم قرآن کریم کی تلاوت میں باقاعدہ ہیں؟ کیا ہم قرآن احکامات کو تلاش کر کے ان پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے بچوں کو دین سے جوڑنے کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں؟ کیا ہمیں صرف اپنے بچوں کی دنیاوی تعلیم کی فکر ہے یا ان کی دین کی بھی فکر ہے؟ کیا ہمارے اعلیٰ اخلاق آپس کے تعلقات میں وہ معیار حاصل کر چکے ہیں جو رحماء و بینہم کا نظارہ نظر دکھائیں ہمیں؟ کیا اعلیٰ اخلاق کے نمونے غیروں پر ظاہر کر کے انہیں اسلام کی خوبصورت تعلیم سے ہم آگاہ کر رہے ہیں، یا صرف کہیں اعلیٰ اخلاق دکھا کر ہم یہ بتا رہے ہیں کہ ہم پرامن لوگ ہیں؟ بہت سی جگہوں پر جب مجھے غیروں سے کچھ کہنے کا موقع ملا تو اکثر لوگوں نے یہی کہا ہے کہ ہمیں اسلام کی اس خوبصورت تعلیم کا پہلی دفعہ علم ہوا ہے۔ اس سے صاف ظاہر ہے کہ آپ اپنے تعلقات اور اخلاق اسلام کو پیغام پہنچانے کے لیے استعمال نہیں کر رہے جس طرح کرنے چاہیے۔ لاکھوں کی تعداد میں پمفلٹ تقسیم کرنے کا کیا فائدہ جب اس سے اسلام کی تعلیم کا تعارف ہی لوگوں میں نہ ہو؟ بس پہلے یہ جائزہ لیں کہ حقوق اللہ اور حقوق العباد کے معیاروں کو کس حد تک ہم نے حاصل کر لیا۔ اگر حاصل کر لیا ہے، جو میرے نزدیک ابھی حاصل نہیں ہوا، تو پھر اور خود اپنے جائزے سے ہر ایک کو پتہ لگ جائے گا، میرے کہنے کی ضرورت نہیں، تو پھر اگلی صدی کا نیا ٹارگٹ کیا ہے؟ اگلی صدی کا ٹارگٹ یہی مختصر لائے عمل ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام کے ارشادات کی روشنی میں میں نے بیان کیا ہے۔ ہم یہ دعویٰ لے کر اٹھے ہیں کہ ہم نے دنیا کے لیے کے دل جیتنے ہیں، اس دنیا کو خدا تعالیٰ کی بادانیت کا قائل کرنا ہے، دنیا کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں لا کر ڈالنا ہے۔ بس اس حوالے سے ہم میں سے ہر ایک کو اپنے جائزے لینے چاہئیں، اور ایک نئے عزم کے ساتھ جرمنی میں جماعت احمدیہ کی نئی صدی میں داخل ہونا جرمنی کی جماعت احمدیہ کو نئی صدی میں داخل ہونا چاہیے کہ ہم دین کو دنیا پر مقدم رکھتے ہوئے اپنے اس مقصد کو حاصل کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے، اور اپنی اولادوں اور نسلوں کو بھی نصیحت کرتے رہیں گے اور ان کی اس طرح تربیت کریں گے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق، یہ جاگ ایک نسل سے دوسری نسل میں لگتی چلی جائے۔
اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.